تو رانا ثناءاللہ کی گرفتاری اور مقافات عمل ہے یہ کہنا ہے وزیر اطلاعات پنجاب سمسان بخاری کا، جو کہتے ہیں کہ سسٹم کی کمزوری ہے، ورنہ انہیں بہت پہلے گرفت میں آنا چاہیے تھا۔ ظلم کی انتہا کرنے والے بالآخر قانون کے کٹہرے میں آ ہی گئے۔ ہر گرفتاری کے بعد عمران خان پر الزام تراشی درست نہیں، عدالت آزاد ہے، جو چاہے اپنی بے گناہی ثابت کرے۔ نواز لیگ کی توپ و غاروخ ہمیشہ غلط سمت میں رہا، کوئی غلط فہمی میں نہ رہے، احتساب سب کا ہوگا۔ یہی تبدیلی ہے کہ اپنے وقت کے جابر کو بھی پکڑ لیں گے۔ اور معجزہ تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی رانا ثناءاللہ کا دفاع کر رہی ہے، کرپشن اور غلط کام کرنے والے کو انجام بھگتنا ہوگا۔